इंटरनेट पर दीन की तमाम किताबें मौजूद हैं, तमाम मुकर्रिरीन की तकरीरें मौजूद हैं, तमाम खुतबा की खिताबतें मौजूद हैं और दीन की सारी बातें हम उस यूट्यूब पर सुन सकते हैं, जहां हम गाना सुनते हैं, जहां हम हफ़वात और मुगल्लज़ात सुनते हैं, जहां हम डायलॉग और कॉमेडी सुनते हैं, वहीं हमें बेहतरीन तकरीर भी मिल सकती है, नात और नज़्म और तराने भी मिल सकते हैं और अच्छे अच्छे खतीबों की खिताबत भी हमें सुनने को मिल सकती है। नमाज का तरीका भी हम इस इंटरनेट से सीख सकते हैं। लेकिन इंटरनेट पर और मोबाइल पर जो हमारी उंगलियां चलती हैं वो भी शैतान के इशारों पर चलती हैं। इसलिए बहुत कम ऐसे मौके होते हैं जहां हमें दीन की बातें सुनने का मौका मिलता है। मैंने आप हज़रात के सामने कुरान पाक की एक आयत तिलावत की है। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। रसूले मुज्तबा कहिए, मोहम्मद मुस्तफ़ा कहिए, रसूले मुज्तबा कहिए, मोहम्मद मुस्तफ़ा कहिए। खुदा के बाद बस वो है, फिर इसके बाद क्या कहिए। जब उनका जिक्र हो दुनिया सरापा गोश हो जाए, जब उनका नाम आए मरहबा सल्ले अला कहिए। मेरे रसूल का रुतबा इस आयत में बयान किया गया है, मेरे रसूल की अज़मत इस आयत में बयान की गई है, मेरे रसूल की रहमत इस आयत में बयान की गई है कि जितने भी अंबिया इकराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम इस दुनिया के अंदर तशरीफ लाए, या तो वो किसी पर्टिकुलर कौम की तरफ भेजे गए या किसी पर्टिकुलर इलाके की तरफ भेजे गए, वो सारी दुनिया के लिए, सारे आलम के लिए, सारी कायनात के लिए नहीं भेजे गए। हजरत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से लेकर हजरत ईसा अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम तक जितने अंबिया इकराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम इस दुनिया में तशरीफ लाए, वो महदूद इलाकों के लिए, महदूद वक्त के लिए, महदूद मकामात के लिए, महदूद कौमे के लिए नबी और रसूल बनाकर भेजे गए। लेकिन कुर्बान जाइए अपने रसूल पर, अपने नबी पर, अपने महबूब पर, नबी आखिरुज़्ज़मा पर, मदीने के ताजदार पर, हम गरीबों के गमगुसार पर, सय्यदे अबरार व अखयार पर, शहंशाहे ज़ीवकार पर, गुलशने हस्ती के अव्वलीन फसले बहार पर, अनीसुल गरीबीन पर, रहमतुल लिल आलमीन पर, मुरादुल मुश्ताकीन पर, जाने आलमीन पर, सय्यदुल मुरसलीन पर, खातमुन नबीयीन पर, ताहा व यासीन पर, अमीक़े बेकसा पर, फख्रे रसूला पर, नाज़िशे हर जहां पर, शाहे हरम कायदे अरब व अजम पर, नूरे मुजस्सम पर, सरकारे दो आलम मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुर्बान जाइए। अल्लाह तबारक व तआला कुरान करीम में अपने पाक कलाम में इरशाद फरमाता है, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। हमने आपको तमाम आलमों के लिए रहमत बनाकर भेजा है। मेरा नबी, हमारा नबी, हमारा रसूल, आखिरी रसूल किसी एक इलाके के लिए नहीं भेजा गया, सिर्फ अरब के लिए नहीं, सिर्फ मक्का के लिए नहीं, सिर्फ मदीना के लिए नहीं, सिर्फ हिजाज़ मुक़द्दस के लिए नहीं, बल्कि नबी आखिरुज़्ज़मा मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबुव्वत दुनिया में चार तांगे आलम पर फैली हुई है। इस खित्ते अर्ज़ पर जहाँ तक रसाई हो सकती है, जहाँ तक इब्ने आदम की रसाई हो सकती है, जहाँ तक इब्ने आदम जाकर बच सकता है, जहाँ तक इब्ने आदम जाकर घर बना सकता है, जहाँ पर इब्ने आदम पहुँच सकता है, वहाँ तक रसूल की रिसालत पहुँचती है, नबी की नबुव्वत पहुँचती है। इसलिए हमें और आपको फख्र होना चाहिए अपने नबी पर, अपने रसूल पर कि नबी आखिरुज़्ज़मा मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे और आपके नबी, हम उनकी उम्मत में पैदा हुए। उम्मत मोहम्मदिया को अल्लाह तबारक व तआला ने बेशबहा इनामात से नवाजा है। पहली उम्मतों को वो इनामात नसीब नहीं हुए, वो नवाजिशात उनके साथ नहीं हुई, वो नेमतें उन्हें नहीं हासिल हुई जो उम्मत मोहम्मदिया को हासिल हुई है। और नबी आखिरुज़्ज़मा मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के साथ अल्लाह तबारक व तआला ने जिन नवाजिशात का मामला फरमाया है, जिन इनामात का मामला फरमाया है, जिन एहसानात का मामला फरमाया है, जिन नेमतों का मामला फरमाया है,
ہم سجدہ شکر میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے گر کر ساری زندگی گزار دے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس احسان کا، اس انعام کا، اس اکرام کا، اس نوازش کا، اس نعمت کا شکرانہ ادا نہیں ہو سکتا ہے۔ اس لیے کہ انبیاء اکرام علیہ السلام نے دعائیں مانگی ہمارے نبی کے لیے، اور انبیاء اکرام علیہ السلام پر ہمارے نبی کی عظمت، ہمارے نبی کی مرتبت، ہمارے نبی کا رتبہ، ہمارے رسول کا رتبہ تمام نبیوں سے بڑھا ہوا ہے۔ اس کائنات کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کائنات کو بنایا، اس کائنات کو سجایا، اس میں بے شمار مخلوقات کو پیدا کیا، کم و بیش 18,000 مخلوقات میں سب سے حسین مخلوق اس کو بنایا۔ لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، سب سے حسین، سب سے خوبصورت، سب سے جمیل، سب سے اکمل، سب سے کامل کس کو بنایا؟ انسان کو بنایا، ابن آدم کو بنایا، آدم کی اولاد کو بنایا، بنت حوا کو بنایا، پھر آدم کی اولاد میں انبیاء اکرام علیہ السلام سب سے زیادہ فوقیت کے حامل ہیں، سب سے زیادہ فضیلت کے حامل ہیں، سب سے زیادہ عظمت کے حامل ہیں، سب سے زیادہ قدر و منزلت کے حامل ہیں۔ انبیاء اکرام علیہ السلام کو فرشتوں پر فوقیت حاصل ہے، فرشتوں کی جماعت پر فوقیت حاصل ہے۔ انبیاء اکرام علیہ السلام میں کم و بیش 1,24,000 انبیاء اکرام علیہ السلام اس دنیا میں بھیجے گئے، اس دنیا میں مبعوث کیے گئے۔ سب سے آخر میں، سب سے لاسٹ میں ہمارے اور آپ کے نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی اور رسول بنا کر بھیجا گیا۔ آپ قربان جائیے اپنے رسول پر، اپنے محبوب پر، اپنے نبی پر جنہیں تمام نبیوں کا امام بنایا گیا۔ شب معراج ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حضرت جبرائیل علیہ السلام تشریف لاتے ہیں۔ اے نبی آخر الزماں، آپ کو خدا نے یاد کیا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو یاد فرما رہے ہیں، چلیے میں آپ کے لیے براق لے کر آیا ہوں۔ آپ کی خدمت میں وہ سواری حاضر ہے کہ انتہائی نظر تک جہاں نظر پہنچتی ہے، جہاں آنکھ دیکھتی ہے، اس آخری پڑاؤ تک اس گھوڑے اور اس براق کا ایک ٹانپ پڑتا ہے، جہاں نظر پہنچتی ہے وہاں اس کے قدم پڑتے ہیں۔ اتنا تیز رفتار وہ براق ہے، اتنی تیز رفتار وہ سواری ہے جو جنت سے آقائے نامدار محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے سواری بنا کر بھیجی گئی ہے۔ اور لینے کے لیے میزبان کے طور پر کون آیا ہے؟ فرشتوں کا امام آیا ہے، فرشتوں کا امام آیا ہے، فرشتوں میں سب سے افضل فرشتہ حضرت جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے ہیں۔ آ کر کہتے ہیں اے نبی آخر الزمان، اے نبی، اے خدا کے لاڈلے رسول، اے خدا کے محبوب پیغمبر، آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یاد کیا ہے۔ آج شب معراج ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سے ملنے کا مشتاق ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو یاد فرما رہا ہے۔ چلیے میں آپ کے لیے براق کی سواری لایا ہوں۔ اس سواری کی رفتار کا عالم یہ ہے کہ جہاں تک نظر پہنچتی ہے وہاں تک یہ قدم رکھتا ہے، جہاں تک نظر پہنچتی ہے وہاں تک اس کا ایک قدم ہوتا ہے۔ یہ تیز رفتار سواری جس کی رفتار کا کوئی مقابلہ نہیں، نظر جس کی رفتار کا مقابلہ نہیں کر سکتی، بجلی جس کی رفتار کا مقابلہ نہیں کر سکتی، دنیا کی کوئی چیز، دنیا کی کوئی سواری، دنیا کی کوئی گاڑی سب سے تیز رفتار سواری کو براق کے طور پر آپ کے لیے بھیجا گیا ہے۔ اے نبی آخر الزمان، آئیے معراج کی شب ہے، خدا آپ کا منتظر ہے، اللہ آپ کا منتظر ہے۔ قربان جاؤں اس نبی پر جس کا منتظر خدا ہوا کرتا ہے۔ ہم تو اس بات کے منتظر ہیں کہ کب قیامت آئے گی، کب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار نصیب ہوگا، کب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضری ہوگی، کب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں جام کوثر نوش فرمایا جائے گا۔ ہم تو اس بات کے منتظر ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار کب ہوگا، کب قیامت آئے گی، کب حشر کا میدان سجے گا۔ لیکن قربان جائیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر، اپنے نبی اور رسول پر جس کے انتظار میں خود خدائے تعالیٰ پر جلوہ افروز ہے، اور حضرت جبرائیل علیہ السلام کو بھیجا گیا ہے کہ جاؤ میرے آخری پیغمبر کو، میرے محبوب کو بلا کر لاؤ۔
حضرت جبرائیل علیہ السلام تشریف لاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ حضرت اے آخری رسول، اے آخری نبی، آپ کو اللہ تبارک و تعالی یاد فرما رہا ہے۔ مکہ سے بیت المقدس تک کا سفر ہوتا ہے، مکہ مکرمہ سے عرب سے بیت المقدس کا سفر ہوتا ہے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام ساتھ ہے۔ بیت المقدس جس کی تعمیر حضرت سلیمان علیہ السلام نے کی، اس بیت المقدس میں تمام انبیاء کرام علیہ السلام تشریف فرما ہے۔ دیکھیے خدا منتظر ہے، اللہ تبارک و تعالی عرش پر نبی کا منتظر ہے، اور بیت المقدس کے اندر کم و بیش 1,24,000 انبیاء کرام علیہ السلام ہمارے نبی کے منتظر ہیں۔ بیت المقدس کے اندر انتظار ہو رہا ہے۔ انتظار کرنے والے کون ہیں؟ وہ تمام انبیاء کرام علیہ السلام ہیں۔ حضرت آدم علیہ السلام بھی منتظر ہیں، حضرت شیس علیہ السلام بھی منتظر ہیں، حضرت شیس علیہ السلام بھی منتظر ہیں، حضرت ابراہیم علیہ السلام بھی منتظر ہیں، حضرت اسماعیل علیہ السلام بھی منتظر ہیں، حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی منتظر ہیں، حضرت داؤد علیہ السلام بھی منتظر ہیں، حضرت عیسیٰ علیہ نبینا علیہ السلام بھی منتظر ہیں۔ تمام انبیاء کرام علیہ السلام بیت المقدس میں ہمارے نبی کا انتظار کر رہے ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بیت المقدس میں پہنچتے ہیں، تمام انبیاء کرام علیہ السلام استقبال کرتے ہیں، سب کے سب کھڑے ہو جاتے ہیں، تمام انبیاء کرام علیہ السلام کھڑے ہو جاتے ہیں، صفیں لگ جاتی ہیں، قطار لگ جاتی ہے، لائن لگ جاتی ہے۔ اب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دیکھتے ہیں کہ نماز کا وقت ہے، یہاں نماز پڑھی جائے گی، اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے سجدہ ریز ہوا جائے گا۔ دیکھتے ہیں آج نماز کون پڑھاتا ہے؟ بیت المقدس ہے جس کی طرف پہلے نماز پڑھی جاتی تھی، تمام انبیاء کرام علیہ السلام کا مجمع ہے، تمام انبیاء کرام علیہ السلام کی انجمن ہے۔ اس انجمن کا دولہا کون بنتا ہے؟ آج کی شب میں نماز کے لیے امام کون بنتا ہے؟ ایک دوسرے کی طرف دیکھ رہے ہیں، ایک دوسرے کے منہ کو تک رہے ہیں کہ نماز کے لیے آگے کون بڑھتا ہے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ پکڑتے ہیں، آخری نبی کا ہاتھ پکڑتے ہیں اور آپ کو مصلی میں بڑھا دیتے ہیں۔ اے نبی آخر الزمان، آج کی شب آپ کی شب ہے، شب معراج کے دولہا آپ ہیں، آج کی نماز کی امامت بھی آپ فرمائیں گے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز کی امامت سونپی گئی، تمام انبیاء کرام علیہ السلام کو مصلی پر تمام انبیاء کرام علیہ السلام کی امامت ہمارے اور آپ کے نبی آخر الزمان محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے امامت فرمائی۔ اسی لیے تمام انبیاء کرام علیہ السلام کے القاب و آداب ایک طرف اور میرے نبی کا یہ لقب ایک طرف، امام الانبیاء، تمام انبیاء کے امام، یہ لقب صرف اور صرف میرے نبی کے ساتھ خاص ہے۔ امام الانبیاء صرف اور صرف نبی آخر الزمان محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ نبیوں کے امام صرف میرے نبی ہے، نبیوں کے سردار صرف میرے نبی ہے، اور کسی نبی کو یہ شرف حاصل نہیں ہوا۔ آئیے ایک 2 منٹ کی گفتگو کے اندر میں اپنی تقریر ختم کرتا ہوں۔ شب معراج یوں تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو 1000 سے زیادہ معجزات عطا کیے گئے، اور آپ کا سب سے بڑا معجزہ قرآن مقدس ہے، اللہ کی کتاب ہے، اللہ کا کلام ہے، جس میں 30 پارے ہیں، جس میں 6666 آیتیں ہیں۔ اس کلام مقدس کا دنیا کے اندر کوئی جواب نہیں ہے۔ یہ میرے نبی کا سب سے بالا تر، سب سے عظیم، سب سے باعظمت معجزہ ہے۔ اس کتاب مقدس کی حفاظت کا ذمہ خود اللہ تبارک و تعالیٰ نے لیا ہے کہ جب تک دنیا قائم ہے قرآن مقدس کا حرف بحرف صادق رہے گا، اور قرآن پاک کے ایک نقطے کو کوئی بدل نہیں سکتا۔ یہ میرے نبی کا سب سے بڑا معجزہ ہے۔ بڑے معجزات میں ایک معجزہ میرے نبی کا
शब मेराज का मौजज़ा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज हुई, मेराज की शब में आप मक्का से बैतुल मक़दिस गए, बैतुल मक़दिस से सातों आसमानों का सफर किया, फिर अर्श इलाही पर पहुंचे और काबा कौसैन औ अदना, काबा कौसैन औ अदना रब ताला के सामने अल्लाह तबारक व तआला के हुजूर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दो जानों होकर बैठे हैं और फासला सिर्फ एक कमान का है, फासला सिर्फ एक हाथ का है। ये शरफ और ये मकाम मेरे नबी का है, मेरे रसूल का ये रुतबा है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस रात में, उस शब में बहुत से वाक़ियात का मुशाहिदा किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जन्नत भी दिखाई गई, जहन्नम का भी मुशाहिदा कराया गया। आपको मैं दो गुनहगारों के वाक़िया को बताकर बात खत्म कर दूंगा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शब मेराज में दो गुनहगारों को दिखाया गया। एक गुनहगार वो था जिसके सर पर मोटा पत्थर मारा जा रहा था, जिसके सर को पत्थरों के जरिए कुचला जा रहा था और बहुत भयानक मंजर था। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस भयानक मंजर को देखकर हजरत जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मालूम किया, जो साथ में थे, जो हम सफर थे, जो हम रिकाब थे, ऐ जिब्रील अमीन जरा बताओ तो सही ये हौलनाक मंजर, ये भयानक मंजर जिनके साथ पेश आ रहा है, जिन लोगों के सरों को कुचला जा रहा है पत्थरों के जरिए, ये कौन लोग हैं? हजरत जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं, हजरत जिब्रील फरमाते हैं, ऐ अल्लाह के लाडले नबी, ऐ अल्लाह के महबूब नबी, ये वो लोग हैं जिनके कानों में अजान की आवाज पहुंचती थी, जो मुअज्जिन की सदाएं सुनते थे लेकिन नमाज नहीं पढ़ते थे, ये नमाज से दूर रखते थे। इन लोगों के सरों को पत्थरों से कुचला जा रहा है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक और जमात का मुशाहिदा किया, जो जिनके नाखून लोहे के नाखून थे और लोहे के नाखून से वो अपने सीनों को, अपने चेहरों को नोच रहे थे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत जिब्रील से पूछा, ऐ जिब्रील अमीन जरा बताओ तो सही ये कौन लोग हैं जो अपने नाखूनों से, अपने लोहे के नाखूनों से अपने सीनों को नोच रहे हैं, अपने चेहरों को नोच रहे हैं, ये कौन लोग हैं? ये तो बहुत ही भयानक मंजर है। हजरत जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं कि ये वो लोग हैं जो गीबत किया करते थे, जो चुगली किया करते थे, जो लोगों की बुराई बयान किया करते थे, उनके सामने उनको बुरा कहते थे, उनके पीठ पीछे उनको बुरा कहते थे, उनके ऐबों को तलाश करते थे और ऐबों को उछाला करते थे। आज हमारे मुआशरे में गीबत भी बहुत आम है और बेनमाजियों की तादाद भी बहुत ज्यादा है। अल्लाह तबारक व तआला इन गुनाहों से हमारी हिफाजत फरमाए और पूरे मुआशरे को नमाजी बनाए। गीबत से, चुगलखोरी से, बुराई से, ऐबजोई से हम तमाम लोगों की हिफाजत फरमाए। दोस्तों अब आप वक्त नहीं है, उलमा इकराम तशरीफ फरमा है, इंशाअल्लाह फिर गुफ्तगू का सिलसिला कभी मौका मिला तो जारी रहेगा। अल्लाह तबारक व तआला हमें कहने सुनने से ज्यादा अमल की तौफीक मरहमत फरमाए। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।